السلام علیکم ڈیئر ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بیسیفول ٹیبلٹس کے بارے میں بات کریں گے۔ بیسیفول ٹیبلٹس وٹامن والی گولیاں ہیں، یہ ڈائٹری سپلیمنٹس ہیں، مطلب یہ اگر غذا میں ہماری کمی ہو، ہم نے ایسی غذا کھائی ہو جس میں ہمیں وٹامنز نہیں ملے ہوں اور ہمارے جسم میں وٹامن کی کمی ہو، تو بیسیفول ٹیبلٹ جو ہے بہت زبردست ہیں۔ اب بڑھتے ہیں اس کے تفصیل کے لیے، تو آئیے بڑھتے ہیں۔ اس کی اجزاء ہیں وٹامن بی کمپلیکس، فولک ایسڈ اس میں شامل ہے، وٹامن سی اس میں شامل ہے، اور وٹامن ای اس میں شامل ہیں۔ اچھا، بی سی فول ٹیبلٹ جو ہیں یہ ڈائری سپلیمنٹس ہیں، یعنی غذائی سوری ڈائٹری سپلیمنٹس ہیں، یعنی غذائی گولیاں ہیں۔ اگر غذا کمزور ہو تو ان گولیوں کے استعمال سے وٹامن کی کمی پوری ہو جاتی ہے، یعنی ہمارے غذا میں وٹامن کی کمی ہو، کمزور غذا ہو، تو بی سی فول ٹیبلٹس ان وٹامن کی کمی کو ہمارے جسم میں پورا کر دیتی ہے۔ بی سی فول ٹیبلٹ سے تائمین یا وٹامن بی ون کی کمی پوری ہو جاتی ہے۔ تائمین کو ہم وٹامن بی ون بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یا تائمین یا وٹامن بی ون، اس کے دو نام ہیں۔ تائمین یا وٹامن بی ون کی وجہ سے، کی کمی کی وجہ سے بیری بیری کی بیماری ہو جاتی ہے، تو یہ بیری بیری بیماری کے لیے مفید ہے۔ اگر ہمارے جسم میں تائمین کی کمی ہو، یعنی وٹامن بی ون کی کمی ہو، تو بیری بیری کی بیماری لگ سکتی ہے، تو اس کے لیے بی سی فول ٹیبلٹس کا استعمال مفید ہے۔ بعض بچوں میں ایک بیماری پائی جاتی ہے جس کو ہائپر ایکٹیویٹی کہتے ہیں۔ ہائپر ایکٹیویٹی کیا ہوتے ہیں؟ وہ بچے جو ہوتے ہیں وہ مطلب اوور ایکٹیو ہوتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں لیکن سوچتے نہیں ہیں، بہت زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں، لیکن یہ کچھ اچھا نہیں ہے کیونکہ یہ ایک بیماری ہے، تو اس کے لیے بی سی فول ٹیبلٹس ہم استعمال کر سکتے ہیں، اس کے لیے مفید ہے۔ یعنی ایسے بچوں کی کام کرنے کی تو صلاحیت ہوتی ہے لیکن سوچنے کی صلاحیت کم ہوتی ہے، اس کو ہائپر ایکٹیویٹی کہتے ہیں۔ عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ بعض لوگوں کا حافظہ کمزور پڑ جاتا ہے، جس کو الزائمر کی بیماری کہتے ہیں، اس کے لیے بھی بی سی فول ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں جو جس کی عمر 60 سے وہ ہو جاتی ہے، تو اس کا حافظہ کمزور ہو جاتا ہے، اس کو الزائمر کہتے ہیں، اور اس کو ختم کرنے کے لیے بی سی فول کے گولیاں ہم استعمال کر سکتے ہیں، ان کا حافظہ ٹھیک ہو جائے گا، درست ہو جائے گا۔ یہ سکن کے لیے بھی مفید ہے کیونکہ اس میں وٹامن ای شامل ہے، اور وٹامن ای سے سکن خوبصورت بن جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ مدافعتی نظام کو بھی بہتر بناتی ہے، ہمارا جو امیون سسٹم ہوتا ہے اس کو امپروو کرتی ہے۔ ایک بیماری ہوتی ہے جس کو سکروی ہم کہتے ہیں۔ سکروی کی بیماری وٹامن سی کی کمی کی وجہ سے انسان میں پیدا ہو جاتی ہے، اور چونکہ بی سی فول ٹیبلٹس میں وٹامن سی شامل ہے، تو اس کے لیے ہم یہ استعمال کرتے ہیں۔ اب سکروی کی بیماری کیا ہے؟ اس بیماری میں کمزوری محسوس ہوتی ہے، ہر وقت تھکاوٹ محسوس ہوتا ہے، ہاتھ پاؤں میں درد ہوتا ہے، یعنی درد محسوس ہوتا ہے۔ یہ کیوں؟ کیونکہ یہ ہمارے جسم میں وٹامن سی کی کمی پیدا ہوئی ہے، اس لیے یہ جو سمپٹمز ہے یہ پیدا ہو جاتے ہیں۔ اگر وٹامن سی کی کمی دور نہیں ہوئی، یعنی سکروی کی بیماری بدستور انسان میں پڑی رہے، تو اس سے جو گمز ہوتے ہیں، مسوڑے ہوتے ہیں، اس کی ڈیزیز پیدا ہو جاتے ہیں، مسوڑے خراب ہو سکتے ہیں، دانت گر سکتے ہیں، ہمارے بال جو ہوتے ہیں یہ خراب ہو سکتے ہیں، تو بی سی فول ٹیبلٹس اس کے استعمال کے لیے، یعنی وٹامن سی کی کمی کے لیے مفید ہے، آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اب اس کے کچھ سائیڈ ایفیکٹس پڑھتے ہیں۔ ہر گولیوں کے سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں، یہ انسان میں پیدا بھی ہو سکتے ہیں اور نہیں بھی ہو سکتے ہیں۔ الرجی ہے، پیٹ میں درد ہے، بدہضمی ہے، اور الٹیاں وغیرہ ہیں۔ اگر یہ نشانات ہمارے جسم میں پیدا ہوئے تو بی سی فول جو کیپسول ٹیبلٹس ہیں، یہ آپ بند کر دیں اور ڈاکٹر سے مشورے کے بعد ہی آپ آگے جاری رکھیں۔ اس کا استعمال کیا ہے؟ اس کا استعمال ایک گولی روزانہ کھانا کھانے کے بعد یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ڈیئر ویورز، بی سی فول ٹیبلٹس بہت ہی زبردست ہے کیونکہ اس میں اہم اہم وٹامنس شامل ہیں، اور اس کا استعمال مفید ہے، آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ وٹامن ای کی کمی کو دور کرنے کے لیے، سی کی کمی کو دور کرنے کے لیے وٹامن بی کمپلیکس
और फोलिक एसिड वगैरह। फोलिक एसिड भी इसमें शामिल है जो अक्सर हामिला खवातीन के लिए मुफीद होती हैं, तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। डियर व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो रिक्वेस्ट है आपसे कि हमारी वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें, क्योंकि इससे हमारी चैनल प्रमोट होती जाएगी, और बेल का आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। अपना बहुत ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए, और हमें दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।